جسے بھی کرنا ہو مجھ سے علی کی بات کرو، جسے بھی کرنا ہو مجھ سے علی کی بات کرو، یہی مزاج ہے اپنا اسی کا عادی ہوں، یہی مزاج ہے اپنا اسی کا عادی ہوں، جسے بھی کرنا ہو مجھ سے علی کی بات کرو، یہی مزاج ہے اپنا اسی کا عادی ہوں۔ علی کا ذکر اگر ہے کسی فساد کی جڑ، علی کا ذکر اگر ہے کسی فساد کی جڑ، تو پھر میں شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ علی کا ذکر اگر ہے کسی فساد کی جڑ، تو پھر میں شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ اسی لیے حیدر حیدر علی علی اور مولا مولا بولے گا، حیدر حیدر علی علی اور مولا مولا بولے گا، عشق علی میں پاک لہو کا قطرہ قطرہ بولے گا، عشق علی میں پاک لہو کا قطرہ قطرہ بولے گا۔ حضرت ترم یہاں آپ سے، جیسا کہ ٹکٹ کا ذکر ہوا ہے، آپ سے کچھ نہیں، سیم و زر نہیں مانگا جا رہا ہے، آپ سے ذات کی پذیرائی نہیں مانگی جا رہی ہے، مودت آل محمد مانگی جا رہی ہے۔ جب عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، محبت دل میں ہے تو ظاہر کرتے رہے، مجھے دکھانے کے لیے نہیں، آپ کا آقا حسین دیکھ رہے ہیں، آپ کے مولا مشکل کشا کو دکھانے کے لیے ظاہر کرتے رہے۔ حیدر حیدر علی علی اور مولا مولا بولے گا، عشق علی میں پاک لہو کا قطرہ قطرہ بولے گا۔ لاکھ لگے بدعت کے پہرے فتووں کی اس بستی میں، لاکھ لگے بدعت کے پہرے فتووں کی اس بستی میں، نعرہ حیدر میری قوم کا بچہ بچہ بولے گا۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ علی علی مولا، لاکھ لگے بدعت کے پہرے فتووں کی اس بستی میں، نعرہ حیدر میری قوم کا بچہ بچہ بولے گا۔ اور دیوانے کو موت کے ڈر سے دھمکانے کی بھول نہ کر، دیوانے کو موت کے ڈر سے دھمکانے کی بھول نہ کر، ارے بولنے والا دار پہ چڑھ کے مولا مولا بولے گا، بولنے والا دار پہ چڑھ کے مولا مولا بولے گا۔ ہوتی ہے ایمان کی دشمن بغض علی کی بیماری، ہوتی ہے ایمان کی دشمن بغض علی کی بیماری۔ یہ بیماری کسی بھی شہر میں داخل ہو سکتی ہے، کسی بھی جماعت میں داخل ہو سکتی ہے، کسی بھی قریے میں، ہولیا دیکھ کر نہیں آتی یہ بیماری، خاندان دیکھ کر نہیں آتی، کہیں بھی جا سکتی ہے۔ ہوتی ہے ایمان کی دشمن بغض علی کی بیماری، ہوتی ہے ایمان کی دشمن بغض علی کی بیماری۔ جس کو یہ بیماری ہوگی الٹا سیدھا بولے گا، جس کو یہ بیماری ہوگی الٹا سیدھا بولے گا۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، علی علی، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ انیس ملت کی فرمائش پر چار مصرے پیش کر کے ہندوستان کے معروف ثنا خان، جنہوں نے بارگاہ نبی و آل نبی میں کلام سنانے میں اپنے فن کا لوہا بھی منوا دیا ہے، ان کا نام لینے جا رہا ہوں، مگر ابھی انیس ملت نے فرمائش کی ہے تو چند مصرے پیش کر رہا ہوں کہ نعت علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈرور کیا، بابا سے بلند، نعت علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈرور کیا، نعت علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈرور کیا، نعت علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا۔ ارے جس نے اپنے بچپن میں اشدر کو چیرا ہو، جس نے اپنے بچپن میں اشدر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا۔ اور جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی، اس کے لیے یہ برزخ ورزخ محشر وحشر کیا، اس کے لیے یہ برزخ ورزخ محشر وحشر کیا۔ اور لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، اجی اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حاضرین